بائیں ذرا توجہ مجھے لگتا ہے ابھی غوث پاک کے کلام میں تھوڑا بھی جذبات میں نہیں آ رہے ہاں آئیں گے ہلو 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 دریا وہاں دیتے ہیں
میں بزمِ تصورات سجاؤ خوشی خوشی سب قادری چراغ جلاؤ خوشی خوشی سب قادری چراغ جلاؤ خوشی خوشی کہتے ہیں دنیا والے جسے گیارویں شریف یہ عید غوثیہ ہے مناؤ خوشی خوشی یہ عید غوثیہ ہے مناؤ خوشی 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 غموں نے مجھے کو پالا ہے صداقت نے سوارا ہے میں وہ بندہ ہوں جس کو غوث اعظم کا سہارا ہے میں وہ بندہ ہوں جس کو غوث اعظم کا سہارا ہے مجھ پر کرم ہے افضل بھائی سے خاص توجہ مجھ پر کرم ہے خاصی رب قدیر کا پیالہ پیا ہے میں نے بھی پیران پیر کا پیالہ پیا ہے میں نے بھی پیران پیر کا اس نے کہنا ہے جیلانی عبدالقادر جیلانی جیلانی عبدالقادر جیلانی جیلانی عبدالقادر جیلانی کون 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 سے باگا چاہنے والا ہے یا باگا جیلانی عبدالقادر جیلانی جیلانی عبدالقادر جیلانی چھیڑو میں جلالی ہوں نہ چھیڑو میں جلالی ہوں دیوانہ بسے I'm gonna get it.
पाक तवज्जो ज्यादा हूं बगदाद के शहंशाह का मुझको है सहारा बगदाद के शहंशाह का मुझको है شکر میں نے سلسلہ پایا ہے غوث کا کیوں کر گرے گی مجھ پہ مصیبت کی بجلیاں کیونکہ میری حیات پہ سایہ ہے غوث کا ہاں افضل بھائی توجہ اور ہمارے تمام بھائیوں سے توجہ ہاں موئن صاحب موئن صاحب سے بھی توجہ کیا کہنا ہے دیکھیں غوث پاک کا دیوانہ کہہ رہا ہے کیا مگر مجھ کو وہ نبھا لیتے ہیں میری ان کے نام سے
بہت اچھا ساؤنڈ ہے ہمارے بھائی کا کیا کہنا ہے مرحبا غوث مرد کو جلانے والے مرحبا غوث مرد کو جلانے والے وہ اجڑی ہوئی دنیا کو بسانے والے جلالي
دیوانا غوث اعظم کا پیا ہے پیا ہے پیا ہے میں نے قادری پیا ہے میں نے قادری پیا ہے میں نے قادری پیمانا غوث اعظم کا بزم قادری کچھ ایسا دکھائی دیتا ہے یہاں ہر ایک غوث کا شیدہ دکھائی دیتا ہے یہ ڈامر گلی ہے نا اس ڈامر گلی میں کوئی بلا نازل نہیں ہو سکتی کیونکہ یہاں تو غوث کا جھنڈا دکھائی دیتا ہے کیا ہے میں نے قادری شیر پڑھ رہا ہوں توجہ زیادہ ہوں افضل بھائی یہ شیر سنیں یہ میرے غوث کی شان ہے کیا شان ہے کون بھائی شیر سنو کیا کہنا ہے در دولت سے ان کے بھیک ملتی ہے ہزاروں کو ترے دولت سے ان کے بھیک ملتی ہے ہزاروں کو ترے دولت سے ان کے بھیک ملتی ہے ہزاروں کو افضل بھائی موہن بھائی کبھی خالی نہیں ہوتا کبھی خالی نہیں ہوتا خزانہ غوث اعظم کا خزانہ غوث اعظم کا کبھی خالی نہیں ہوتا ایک عاشق کے غوث کہتا ہے ہاں موہن بھائی کے ہاتھوں سے بھی صدقہ ملا ہے اور امید کروں گا یہ سلسلہ برقرار رہے آمین کیونکہ وہ دے رہے ہیں مجھے میں لٹا رہا ہوں صدا وہ دے رہے ہیں مجھے میں لٹا رہا ہوں صدا کمال ان کا ہے میرا کوئی کمال نہیں نسبت کا عقیدت کا محبت کا صلہ ہے اور جو کچھ بھی ملا ہے وہ اسی چوکھٹ سے ملا ہے کیا کہنا ہے دولت سے تیرے بھیک ملتی ہے ہزاروں کو خزانہ غوث اعظم کا خزانہ غوث اعظم کا کبھی خالی نہیں ہوتا خزانہ غوث اعظم کا کبھی خالی نہیں ہوتا خزانہ غوث اعظم کا آدم سے سر جھکا لو اے غلامان شہ جیرا آدم سے سر جھکا لو اے غلامان آدم سے سر جھکا لو اے غلامان شہ جیرا آدم سے سر جھکا لو اے غلامان شہ جیرا آدم سے سر جھکا لو اے غلامان شہ جیرا آدم سے سر جھکا لو اے غلامان شہ جیرا آدم سے سر جھکا
کے شہ جیلا یقی ہے ہوگا اب محفل میں یقی ہے ہوگا اب محفل میں آنا غوثِ اعظم آئے ہوگا محفل میں آنا غوثِ اعظم